काबिज इसराइली फौज की मकबूजा मगरबी किनारा और अल-कुद्स में वसी यलगार, 12 फिलिस्तीनियों के गिरफ्तार किए जाने की खबर। जबालिया कैंप में काबिज इसराइल की फायरिंग जारहियत शिद्दत अख्तियार कर रही है। मासूम बच्ची के बारे में खबर है कि मासूम बच्ची भी शहीद हो गई, उसकी जान चली गई है। गजा में जंगबंदी की खिलाफ वर्जियां लगातार जारी है। गजा पर जारहाना जंग के बाद काबिज इसराइल का माली बुहरान बढ़ता जा रहा है, मजीद शिद्दत अख्तियार कर गया है। 6 अरब डॉलर का नया कर्ज, खबर यह भी है। दोस्तों, आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। मैं हूं आपका मेजबान विशाल आजम। काबिज इसराइली फौज ने जुमेरात को अलसुबह मकबूजा मगरबी किनारे और अल-कुद्स गवर्नरी के मुख्तलिफ इलाकों में वसी पैमाने पर यलगार के दौरान 12 फिलिस्तीनी शहरियों को गिरफ्तार कर लिया, जिनमें एक साबिक असीरा और शहीद के वालिद भी शामिल हैं। असीर कहते हैं कैदी को। इन हमलों के दौरान ये जो काबिज इसराइली फौज ने जो हमले किए हैं, ये लगातार ऐसे हमले, छिटपुट हमले जारी हैं, कहीं ज्यादा कहीं कम। यानी आप समझ लें कि पूरे गजा में, चाहे वो मशरकी गजा हो, वसती गजा हो या मशरकी गजा हो या मगरबी गजा में, और खासतौर से सरहदी इलाकों में तो ज्यादा ही सतब हो रहा है। जो सेटलर्स हैं, जहां पर यहूदी आबाद किए गए हैं, वो यहूदी सेटलर्स फलस्तीनियों को बेहद परेशान कर रहे हैं। इन हमलों में जो ताजे हमले की बात हम बता रहे हैं आपको, इन यलगारों के दौरान मैदानी झड़पें भी हुई हैं और शहरियों को शदीद अजियत दी गई है। उन्हें तजलील, उनको जलील किया गया है। उन्हें जो है आप यूं कह लें कि जिनको आम जबान में कहते हैं कि उनके साथ बदतमीजी की गई है, गाली गलौज किया गया है और मारा पीटा भी गया है। काबिज इसराइली अफवाज ने रमल्ला के शुमाल मगरिब यानी नॉर्थ वेस्टर्न, ठीक है, उत्तर पश्चिमी इलाके में वाक़े आबूद बलदा में घरों पर धावा बोलते हुए रिहाशुदा असीरा, जो पहले से इसराइली कैदी कभी हुआ करते थे, वो फिर रिहा हो गए थे, उसे हो गई थी, उन्हें मनी अल बरगोसी और उनके बेटे हमाम को दोबारा गिरफ्तार कर लिया। यानी ऐसी बहुत सारी खबरें आ चुकी हैं। पहले की वीडियो में भी मैंने आपको बताया है कि किस तरह से जब जंगबंदी नाफिज हुई तो उसमें बहुत सारे करारदादें, बहुत सारे शर्तें थी। उन शर्तों में यह भी था कि जो हॉस्टेजेस हैं हमास के पास, उन्हें हमास यके बाद दीगरे छोड़ेगा और बदले में इसराइल जो फिलिस्तीनियों को अपने कैद में रखा हुआ है, वो इसराइली कैद खाने से फिलिस्तीनी आजाद किए जाएंगे, गजा के लोग आजाद किए जाएंगे। तो आजाद किए भी गए, लेकिन अब जो जंगबंदी नाफिज होने के बाद के जो हालात हैं, उसमें यह देखा जा रहा है कि इसराइली जो फोर्सेस हैं वो बारहा हर दूसरे तीसरे दिन कहीं ना कहीं कुछ झड़पें होती हैं, कुछ उनके साथ मामला पेश आता है। वो कुछ घरों को जो है निशाना बनाते हैं और कुछ लोगों को फिर से जो है वो कैदी बना लेते हैं। इनमें कई ऐसे लोग भी हैं जो हाल ही में अभी कैद से छोड़े गए थे, लेकिन इसराइल इन लोगों को कैदी बना रहा है। कहीं ना कहीं इसराइल की ये स्ट्रैटेजी होती है कि कैदियों की तादाद ज्यादा से ज्यादा बढ़ा के रखो, ताकि फिर कोई मामला पेश आए तो फिर बारगेनिंग के लिए फिर से इन्हीं कैदियों का इस्तेमाल किया जाए। तो ये तो उसकी रविश है। ये सब कुछ कब हो रहा है? जबकि जंग बंदी नाफिज है। ये कार्रवाई, इसराइल की ये कार्रवाई मकबूजा मगरबी किनारे के, जिसे हम वेस्ट बैंक कहते हैं, मकबूजा मगरबी किनारे के वसती इलाके में की गई है। यानी वेस्ट बैंक के सेंट्रल जो इलाका है, मरकजी इलाका, वहां की गई है। इसी तरह काबिज इसराइल की अफवाज ने नाबलस के मगरिब में, यानी पश्चिम में, वेस्ट में, नाबलस के वेस्ट में वाक़े बैतुल ऐबा बलदा में, म्युनिसिपल एरिया में, शहरी इलाके में सहाफी मरवान हर्जुल्लाह के घर पर जलगार करके उन्हें गिरफ्तार कर लिया। यह इक़दाम सहाफती आवाजों को दबाने की काबिज सेहूनी पॉलिसी का एक तरह से कॉन्टिन्यूटी में देखा जा रहा है, इसे कि एफर्ट है। यानी जो कोई भी इसराइल की जारहियत को दुनिया के सामने लाने की कोशिश कर रहा है, इसराइली अफवाज की जुल्म जबर को दुनिया के सामने अपने जर्नलिज्म के जरिए से, अपने रिपोर्ट के जरिए से लाने की कोशिश कर रहा है, उसकी आवाज को खामोश कर दो। उसे हो सके तो कई बार आपने देखा है कि सीधे सीधे मारे गए हैं। तकरीबन 300 से 400 के दरमियान इसराइली हमलों में जर्नलिस्ट मारे गए हैं, जब वो जंग जारी थी तब की बात है। तो ऐसे लोगों को जो रिपोर्ट करते हैं, जो रिपोर्टिंग करते हैं, जो सहाफत करते हैं, जो जर्नलिज्म का पेशा अपनाए हुए हैं, दुनिया के सामने इसराइल की जुल्म और ज्यादती को सामने ला रहे हैं,
تو ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے۔ نابلس ہی میں قابض افواج نے یعنی اسرائیلی افواج نے جعفر ابو حویلہ کو ان کے گھر سے گرفتار کر لیا۔ اس موقع پر ان کے اہل خانہ کے گھر کی تلاشی لی گئی اور پرانے شہر کے علاقے ہارا القریون میں واقع ان کی تجارتی دکان پر بھی چھاپا مارا گیا۔ یلغار کے دوران قابض افواج نے شہداء چوک کے آس پاس صوتی بم اور آنسو گیس کے گولے داغے اور شہر کے التعاون محلے میں بھی داخل ہو گئی۔ یعنی کہ لگاتار یہ کوشش ہے کہ بے شک جنگ بندی ہے، لیکن لگاتار غزہ کے لوگوں کو دہشت میں رکھو، انہیں ڈرا کر رکھو، انہیں جو ہے سہم کے رہنے پر مجبور کر دو، انہیں گردنیں جھکا کر جینے پر مجبور کر دو۔ لیکن افسوس کہ اسرائیل اس میں کامیاب نہیں ہو پا رہا ہے۔ افسوس ہے اسرائیل کے لیے، اور تعریف کے قابل ہیں غزہ کے وہ لوگ جو اتنے زیادہ ظلم و جبر و جارحیت کے مقابلے بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ اپنا نقصان ہو رہا ہے لیکن مادر وطن کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اپنی زمین کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، جہاں پیدا ہوئے، جہاں پلے بڑھے، جہاں ان کی جبینوں نے سجدہ کیا، وہ اس علاقے کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہے۔ اسرائیل چاہتا ہے یہ لوگ چھوڑ کر چلے جائیں، بھاگ جائیں، ڈر کے ہٹ جائیں، کہیں چلے جائیں، لیکن غزہ کے لوگ وقتی طور پر بھلے ہی اپنی جان بچانے کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں، لیکن پھر واپس آتے ہیں۔ تو مقبوضہ مغربی کنارے کے شمال میں واقع طول کرم شہر میں قابض اسرائیلی افواج نے عدلی فاخرس الاخرس اور ان کے بیٹے یزن کو ان کے گھر پر دھاوا بولنے کے بعد گرفتار کر لیا۔ اس بات کا ذکر کرنا یہاں ضروری ہے کہ عدل الاخرس شہید الیاس الاخرس کے والد ہیں، جو نور شمس کیمپ میں قابض افواج کے ساتھ مسلح جھڑپ کے دوران شہید ہوئے تھے۔ اسی شہر کے جنوبی محلے میں حسام احمد ناصیف کو ان کے گھر سے گرفتار کیا گیا، جبکہ طول کرم کے جنوب میں مشرق میں واقع فرعون بلدہ میں علا عبد اللطیف کو بھی ان کے گھر پر یلغار کے بعد حراست میں لے لیا گیا۔ بے دریغ گرفتاریاں ہو رہی ہیں، غزہ کے لوگوں کو پکڑ پکڑ پر اسرائیل کی فوجی جیلوں میں بند کر رہے ہیں۔ یہ ظلم نہیں تو کیا ہے؟ یہ جنگ بندی کے باوجود یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ کون سوال پوچھے؟ کس سے سوال پوچھے؟ اس سے جو سپر پاور کہلاتا ہے، اس سے جو ہیومن رائٹس کے نام پر تو بڑی بڑی باتیں ہوتی ہیں اس ملک میں، لیکن پھر ہوتا کیا ہے؟ آپ نے حالیہ دیکھا ہوگا کس طرح سے ایک نسبتاً چھوٹے ملک کے جو سربراہ ہیں ان کو کیسے وہاں سے اٹھا لیا گیا۔ یہ سب آپ کے ذہنوں میں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ جو ہو رہا ہے وہ بتانا، آپ تک پہنچانا ضروری ہے۔ مقبوضہ مغربی کنارے یعنی ویسٹ بینک کے جنوبی حصے میں قابض اسرائیلی افواج نے الخلیل شہر کے شمال میں واقع، شمال مطلب اتر، نارتھ، الخلیل شہر کے شمال میں واقع العروب پناہ گزیں کیمپ پر دھاوا بولا، جہاں شہریوں کے گھروں میں توڑ پھوڑ کی گئی اور 3 نوجوانوں، ان کے نام بھی آئے ہیں، ابھی ہم کسی وجہ سے وہ نام نہیں لے سکتے، انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ اس دوران متعدد شہریوں کو وحشیانہ سلوک کا نشانہ بنایا گیا اور میدانی تفتیش کے نام پر ذلیل کیا گیا۔ یعنی ایسی حرکتیں ہوتی ہیں کہ اگر آپ دیکھیں تو شاید اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ اس طرح سے ذلالت کی حد پار کر رہی ہے۔ آج وہ جو چاہ رہا ہے کر رہا ہے، کیونکہ اسے ایسا لگتا ہے کہ دنیا کی طاقت اس کے پاس ہے، اسے ایسا لگتا ہے کہ دنیا کا سب سے طاقتور ملک کہا جانے والا، سمجھا جانے والا، اس کی حمایت اسے مل رہی ہے، اس سے اس کو مالی مدد مل رہی ہے، اس سے اس کو اسلحے مل رہے ہیں۔ لیکن جیسا غزہ کے لوگوں کا کہنا ہے کہ ایک دن آئے گا جب انصاف ہوگا۔ جنین گورنری میں قابض افواج نے جنین شہر کے مغرب میں واقع رمانہ بلدہ میں رہا شدہ اسیر یعنی قیدی شادی ابو سعیوس کو دوبارہ گرفتار کر لیا۔ اسی دوران قابض افواج نے جنین کے جنوب مشرق میں واقع سانور بلدہ پر دھاوا بولتے ہوئے صوتی بم پھینکے اور گرفتاریوں اور چھاپوں کی کارروائیاں جاری رکھی۔ القدس گورنری میں قابض اسرائیلی افواج کی کفر عقب بلدہ میں یلغار کے دوران فلسطینی نوجوانوں اور قابض افواج کے درمیان شدید جھڑپیں ہوئیں، جہاں نوجوانوں نے قابض فوجی گاڑیوں پر پتھراؤ بھی کیا۔ کیا کریں گے؟ انہیں اپنے گھروں کو بچانا ہے، انہیں اپنے آپ کو بچانا ہے، انہیں اپنے لوگوں کو بچانا ہے، انہیں اپنے گھر کی عورتوں کو بچانا ہے، انہیں اپنے بچوں کو بچانا ہے۔ اسی طرح قابض اسرائیل افواج نے مقبوضہ مغربی کنارے کے شمال میں واقع قلقیلیہ ایک شہر ہے، قلقیلیہ شہر کے جنوب میں حبلہ بلدہ پر بھی دھاوا بولا اور ایک گھر کی تلاشی لی، تاہم کسی گرفتاری کی اطلاع وہاں سے نہیں ہے۔ یہ مسلسل ریل کاریں
اور گرفتاریاں قابض اسرائیل کی اس منظم پالیسی کا حصہ ہیں جس کے تحت فلسطینی عوام کو خوف زدہ کرنے، انہیں ڈرا دھمکا کر رکھنے، انہیں ہراساں کرنے اور ان کی مزاحمت کو، یعنی وہ جو ہوتا ہے نا کہ ظلم کے خلاف آواز بلند کرنا، مزاحمت کرنا، سنگھرش کرنا، جدوجہد کرنا، اس کو کچلنے اور مقبوضہ مغربی کنارہ اور القدس میں اپنی گرفت مضبوط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا؟ ہماری کوشش صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کو سینسیشنل بنایا جائے، ایسی ویسی باتیں آپ کے سامنے کی جائیں، بلکہ جو حقیقت ہے کوشش یہ ہے کہ وہ آپ تک رکھی جائیں تاکہ آپ کے سامنے ایک عکاسی ہو سکے، آپ کو صحیح منظر وہاں کا پتہ چل سکے کہ آج بھی، اب سے چند گھنٹوں پہلے بھی غزہ میں کیا ہو رہا ہے، اسرائیل کیا کر رہا ہے، اسرائیلی افواج کیا کر رہی ہیں اور غزہ کے لوگ کن حالات سے دوچار ہیں۔ مجھے دے اجازت، اور آپ اس ویڈیو کے بارے میں آپ اپنے تاثرات کامنٹ باکس میں شیئر کر سکتے ہیں۔ ہمیں اجازت دیں۔